जिल्द 3 सफ़ा 140। अबू मुस्लिम खौलानी ताबई, अबू मुस्लिम खौलानी ताबई राहिमहुल्लाह हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गए और जाकर कहा, आप हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से लड़ाई करना चाहते हैं? क्या आप उन जैसे हैं? यानी क्या तुम्हारा मर्तबा मुकाम हजरत अली जैसा है? हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, अल्लाह की कसम, अली रजी अल्लाह अन्हु मुझसे अफजल हैं और खिलाफत के मुझसे ज्यादा हकदार हैं। क्या कहकर कहा? कसम उठाकर, अल्लाह की कसम, अली रजी अल्लाह अन्हु मुझसे अफजल हैं और खिलाफत के मुझसे ज्यादा हकदार हैं, लेकिन मेरा इख्तिलाफ कातिलीन उस्मान से है। मेरा इख्तिलाफ हज़रत अली से नहीं है, मेरा इख्तिलाफ किन से है? कातिलीन उस्मान से है। अगर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु उनको हमारे हवाले कर दें या बदला ले लें तो मैं सबसे पहले हजरत अली की बैत करूंगा। समझे? अली रजी अल्लाह अन्हु मुझसे अफजल हैं, खिलाफत की ज्यादा हकदार हैं। हमारा इख्तिलाफ खिलाफत पर नहीं बल्कि किस पर है? किसासे उस्मान पर हैं। अगर वो खुद बदला ले लें या हमारे हवाले कर दें और तो सबसे पहले फिर मैं उनकी बैत करूंगा। ये बात वाज़े है कि हज़रत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु के साथ खिलाफत के मसले पर कोई एतराज़ नहीं किया। उनका इख्तिलाफ था, लेकिन किस मसले पर? किसासे उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के मसले पर। वो गए अबू मुस्लिम खौलानी हज़रत अली रजी के पास कि वो कह रहे हैं कि किसास ले लें तो हम आपकी क्या करेंगे? बैत। तो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि ये खलीफा की जिम्मेदारी है, इनको इस मसले में नहीं आना चाहिए, और अगर ये बाज नहीं आएंगे तो हम इनसे लड़ाई करेंगे। वो किसास के लिए पहुंच गए और ये उनको रोकने के लिए पहुंच गए, और फिर सामने आपस में इनका इख्तिलाफ हुआ और लड़ाई हो गई। समझे? अभी तक जितनी बात की है ये समझ आई? लिखने के बजाय फिर दोबारा समझ लो, ये बड़ा अहम मौजू है। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु इधर से इधर आए, मुआविया रजी इधर से इधर आए, सिफीन के मुकाम में पहुंचे। ये पहले निकले, ये बाद में। अब आए क्यों? किसासे उस्मान की वजह से। मशहूर क्या है? लड़ाई उनकी आपस में खिलाफत लेना चाहते थे। कहाँ हवाला है? सियारो आलामिन नुबला जिल्द 3 सफ़ा 140। अबू मुस्लिम खौलानी ताबी रहमहुल्लाह ने पूछा, तुम हज़रत अली से लड़ाई करने लगे, तुम उन जैसे हो? कहा, नहीं, अल्लाह की कसम, अली मुझसे अफजल हैं, खिलाफत के ज़्यादा हकदार हैं। मेरा उनसे इख्तिलाफ किसासे उस्मान के बारे में है। वो बदला ले लें या हमारे हवाले कर दें, सबसे पहले मैं उनकी बैत करूंगा। इसका मतलब अभी तक बैत नहीं की। तो दोनों आमने सामने आए सिफीन में, मामला हल ना हुआ तो लड़ाई शुरू हो गई। इस जंग का नाम है जंगे सिफीन। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ दो तरह के साथी थे। जैसा कि आप अलैहिस्सलाम के साथ भी बाज जंगों में सच्चे मुसलमान भी होते थे और साथ मुनाफिक किस्म के लोग भी जंग में चले जाते थे। सूरत तौबा में उसका जिक्र मौजूद है। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ भी दो किस्म के अफराद थे।
सच्चे मुसलमान और कातिलीन उस्मान, जो कातिल बनकर बागी भी हुए, कातिल भी हुए और हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के साथ मिलकर इनके साथी भी हुए। वो कातिल, बागी, मुनाफिक भी हजरत अली रजी अल्लाह के ग्रुप में शामिल थे और उनके बड़े का नाम था अश्तर नखई। उनके बड़े का नाम था अश्तर नखई अलैहिल लाना, ये उसका पूरा नाम है। हमजा शीन ते रे, अश्तर, नून खे ऐन छोटी ये, नखई, अलैहिल लाना, ऐन लाम ये है, अलिफ लाम लाम, ऐन नून गोलते, अलैहिल लाना। ये अश्तर नखी एंड कंपनी भी उसमें शामिल थी। और हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के ग्रुप में एक बड़ी अजीम शख्सियत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु भी शामिल थे। अब हुआ क्या, ये हमारी आज के सारे दरस का सबसे मेन पॉइंट ये है जो हम पढ़ाने लगे हैं। हुआ क्या, पिछली जंग में अश्तर नखई ने रातों रात दोनों तरफ आग लगाई और लड़ाई करवा दी। अब इस जंग में वो चाहता था कोई ऐसा सीन बने कि लोग उस ग्रुप से दूसरे ग्रोह से बदजन हो जाएं और हमारी हमायत में लोग खड़े हो जाएं। उसने देखा, अश्तर नखी ने, कि हमारी ही सफों में एक शख्सियत खड़ी है जिसका नाम अम्मार बिन यासिर है रजी अल्लाह अन्हु। तो अश्तर नखी एंड कंपनी ने इनमें से किसी बागी, मुनाफिक और कातिलीन उस्मान ने हजरत अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु को क्या कर दिया, शहीद कर दिया। अपने ग्रुप में खड़े ही हजरत अम्मार को क्या किया, और ये सारा मलबा किन पर डाल दिया, सामने वाले मुआविया रजी के ग्रुप पर। लगी समझ। अश्तर नखी का जो ग्रुप था, फिर पीछे चले, हजरत उस्मान को कत्ल किया, कत्ल से पहले बगावत और उसके बाद कत्ल। फिर हजरत अली रजी के ग्रुप में शामिल। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस के मुताबिक हक पर होगा ये चादर वाला और मुनाफिक इसकी चादर को उतारना चाहेंगे। तो जिसने चादर उतरवाने का मुतालबा किया वो मुनाफिक, उसके खिलाफ मदीना तैयबा में पहुंचे तो बागी, मस्जिद नबवी से रोका तो बागी, शहीद किया तो कातिल, नमाजें पढ़ते थे तो मुनाफिक, रल गए हजरत अली रज़ी के ग्रुप के साथ। तो पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कहा था अम्मार को एक बागी गिरोह कत्ल करेगा, अम्मार को एक बागी गिरोह कत्ल करेगा। अम्मार उनको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाएंगे और वो इनको जहन्नम की तरफ बुला रहा होगा। तो अब अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस जंग में शहीद हुए, सिफीन में। लेकिन किया किसने है? बागियों ने, मुनाफिकों ने। और वो बागी और मुनाफिक ग्रोह कौन सा था? जो अश्तर नखी का ग्रोह कातिलीन उस्मान था। वो पहले बागी था, फिर कातिल बना, फिर साथ मुनाफिक भी बना, हजरत अली रज़ी के ग्रुप में शामिल हो गया और इसने अपने ही ग्रुप में खड़े हजरत अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिया। हुजूर की पेशीन गोई का कोई मकसद होता था। अब देखें, एक होता है जाहिर और एक होती है हकीकत। जाहिर यह है इन दोनों की आपस में लड़ाई हुई, इसको नुकसान पहुंचा तो किसने पहुंचाया? इसने। इनको पहुंचा तो किसने पहुंचाया? इसने। ये तो जाहिर है। जाहिर चीज की पेशीन गोई की जरूरत ही नहीं। पेशीन गोई इस वजह से दी गई कि इनका नुकसान हो और करने वाला भी अंदर ही हो।
تو یہ بات بتانی ضروری تھی کہ کہیں تمہیں غلطی نہ لگ جائے، عمار تمہارے گروپ میں کھڑے ہوں گے اور عمار کو شہید کرنے والا تمہارے ہی گروپ میں ایک جو منافقوں کا ٹولہ ہوگا، باغیوں کا ٹولہ ہوگا، وہ کرے گا، کہیں تم اس کو اٹھا کر سامنے والوں کے اوپر لاگو نہ کر دینا۔ یہ سمجھانے کے لیے حضور نے یہ حدیث ارشاد فرمائی۔ سمجھے؟ اے تو گل پہلی باری سنی پہلی گل، یہ بات پہلے سنی تھی؟ توجہ پوری نہیں ہے، پوری ہے۔ اب کیا ہوا؟ جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دشمن تھے، انہوں نے اس حدیث کو مس یوز کرنے کی کوشش کی۔ جو میں نے آپ کو صحیح مفہوم بتا دیا، اب اس حدیث کو غلط استعمال کرنے کی کوشش کی۔ لڑائی ہوئی حضرت علی اور معاویہ رضی کے گروپ کی، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ شہید ہو گئے۔ اب حضرت معاویہ کے دشمنوں نے عمار والی حدیث اٹھا کر کن پر فٹ کر دی؟ حضرت معاویہ پر، اور کہہ دیا یہ باغی ہیں، یہ جہنمی ہیں، یہ ایسے ہیں، یہ ایسے ہیں، ان کے اوپر۔ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، انہوں نے اس باغی کا رخ کس طرف کر دیا؟ حضرت، اور عمار ان کو جنت کی طرف بلائیں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف۔ تو لہذا معاویہ کے گروہ کیا ہو گیا؟ یہ انہوں نے دونوں باتیں اٹھا کر کس پر لگا دیں؟ ہم انہیں کہتے ہیں کہ آپ کو یا تو یہ حدیث سمجھنے میں غلطی لگی ہے یا پھر آپ جان بوجھ کر ایسا کر رہے ہیں۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں، اس کے 15 پوائنٹ ہیں لیکن میں تھوڑے کر کے آپ کو سمجھانا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات، حدیث میں لفظ آیا ہے باغی۔ عمار کو کس گروہ نے قتل کرنا ہے؟ باغی نے۔ پہلے ہم تلاش کریں گے باغی کون ہے تاکہ اس پر فٹ کرے نا۔ جیسے آپ کو کہا جائے کہ یار باہر جائے ایک سفید کپڑوں والا آدمی ہوگا، وہ آپ کو 2000 روپے دے گا، تو سب سے پہلے آپ چہرہ نہیں دیکھیں گے، کیا دیکھیں گے؟ کپڑے دیکھو گے، جیب بھی نہیں، ہاتھ بھی نہیں، انہیں پھڑے کہ نہیں پھڑے اے نہیں دیکھو گے۔ یعنی پیسے تو بعد کی بات ہے، پہلی جو نشانی ہے سفید کپڑے۔ تو آپ نے فرمایا عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، قتل تو بعد کی بات ہے، پہلے کیا تلاش کیا جائے گا؟ باغی۔ اب باغی کسے کہتے ہیں؟ باغی یہ لفظ اس کا مادہ ہے باغین یا بغیون سے باغی، اسی سے بغاوت۔ القاموس المحیط، عربی کے اندر جو کتاب ہے لغت کی، القاموس المحیط، اس کے اندر بغض مادے کے تحت وہ لکھا ہے جس نے کسی خلیفہ کی پہلے بیعت کی ہو اور پھر بیعت توڑ کر اس کے خلاف نکلے، اس کو باغی کہتے ہیں۔ باغی کسے کہتے ہیں؟ جس نے پہلے کیا کی ہو اور پھر بیعت کو اور اس کے خلاف، 3 باتیں ہو گئیں۔ اب یہ 3 باتوں کا ٹیسٹر ہم اشتر نخی کو لگاتے ہیں اور ان کے ساتھ ان کو بھی چیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں کس پر پورا اترتا ہے۔ چیک کرنا ہے نا۔ اشتر نخی علیہ اللعنہ، وہ جو پورا قافلہ تھا، وہ پہلے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اپنا خلیفہ مانتے تھے، پہلا حصہ ہو گیا۔ پھر انہوں نے خلافت ماننے سے انکار کیا اور وہ مدینہ طیبہ میں آ کر بیٹھ گئے، ان کو مسجد نبوی سے روک دیا، خطبے سے روک دیا، کھانے پینے سے روک دیا، بالآخر ان کو شہید کر دیا۔ تو یہ ساری نشانیاں ان کے گروپ میں پائی جاتی ہیں کہ نہیں؟ پائی جا رہی ہیں۔ اب چلیں دوسری طرف بھی چیک کر لیتے ہیں۔ دوسری طرف چیک کرنے کے لیے وہ حوالہ میں نے آپ کو دے دیا، سیار و اعلام نبلا جلد 3 صفحہ 140۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ ابھی بیعت ہی، پہلا حصہ ہی نہیں، جب بیعت کی نہیں تو توڑی بھی نہیں، دوسرا حصہ بھی نہیں، اور وہ حضرت علی کے خلاف نہیں نکلے، کس کے خلاف نکلے؟ قاتلین عثمان کے خلاف۔ تو بغاوت کی تعریف ہی ان پر فٹ نہیں ہو رہی۔ تو حضور نے جو پہلی نشانی بتائی تھی کہ عمار کے قاتل باغی ہوں گے، باغی کی تعریف ان پر فٹ ہو رہی ہے، باغی کی تعریف اس گروپ پر فٹ۔ تو جب یہ باغی ہی نہیں، اے بندے دے چٹے کپڑے ہے ہی نہیں،
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਹੀ ਨੀਲੇ ਰੰਗ ਦੇ ਆ, ਚਿੱਟੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਲੱਭੋ ਪਹਿਲਾਂ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ 2000 ਰੁਪਏ ਲਾਂਗੇ, ਉਹ ਬੈਠਾ। ਤੇ बहरहाल समझें, हदीस को समझें। मैं आपको जरा खुश करके जरा बात समझाना चाहता हूं ताकि तवज्जो बुरी रहे। अम्मार रज़ी अल्लाह को कौन कत्ल करेगा? बागी गिरोह। तो बागी की तारीफ, हमारे पास जितने लोग आते हैं ना ये, तो हम उसको ये कहते हैं ठीक है बेटा आपने हदीस समझ नहीं आया तो एक एक पॉइंट करके समझेंगे, जिस पर फिट हो हमें क्या है, जिस पर भी फिट हो जाए हमें इसमें कोई मसला नहीं, लेकिन पहले बागी की तारीफ करो। वो बागी की तारीफ जब सुनाता है हम कहते हैं अब ये फिट कर दो, तो वो हज़रत मुआविया के ग्रुप पर फिट नहीं होती। एक बात। दूसरी बात, आपने कहा कि अम्मार को बागी गिरोह कत्ल करेगा, लफ्जों पर गौर करना, बागी गिरोह कत्ल करेगा यानी उसमें बगावत पहले होगी और कत्ल ऐसा ही है ना। सफेद कपड़ों वाला पैसे देगा, कपड़े पहले और पैसे। अब ये लोग क्या करते हैं, ये पहले कत्ल तलाश करते हैं और बाद में उनको बागी कहते हैं। पहले क्या तलाश करते हैं? कत्ल, पैसे, बाद में रंग। हालांकि हदीस में पहले बगावत है और बाद में, तो कत्ल से पहले बगावत किस में पाई गई? इस जंग से पहले बगावत वाली सिफत किस में पाई गई? उनमें मौजूद थी, ये तो अभी अपने घर में मौजूद थे। बगावत वाली सिफत पहले किस में पाई गई? फाइल होता है ना, फाइल, उसका फेल बाद में होता है, फाइल का वजूद पहले होता है। ये एक नहवी या सरफी लुगत की आपको, जैद ने कत्ल किया, कत्ल वाला अमल बाद में आएगा, जैद पहले वजूद में होगा, ऐसे ही है ना। जैद ने मारा, पहले जैद का वजूद होगा, बाद में उसके मारने का वजूद होगा। बागी गिरोह कत्ल करेगा, पहले उसका बागी होना होगा और बाद में वो कातिल बनेगा। बगावत वाली सिफत उसमें पहले होगी, कत्ल वाली सिफत बाद में आएगी। तो बागी होने वाली सिफत पहले किस में मौजूद थी? उस ग्रुप में। समझे? तीसरा पॉइंट, बागी होना अच्छी चीज है कि बुरी चीज? बुरी चीज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इन नबनी हादा सैयद, मेरा ये बेटा हसन रजी अल्लाह अन्हु सरदार है। वो वाकया याद है ना, आप खुतबा दे रहे, उतर कर गए, उठाया, लाके मिंबर पे बिठाया, फिर आपने फरमाया मेरा ये बेटा सरदार है। बुखारी मुस्लिम की रिवायत। अल्लाह ताला इसके साथ लअल्लाह अन युस्लिहा बिही बैना फिअतैनी अज़ीमतैनी मिनल मुस्लिमीन, अल्लाह ताला मेरे इस बेटे हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की वजह से मुसलमानों की दो अजीम जमातों के दरमियान सुलह करवाएगा। अल्लाह ताला मेरे इस बेटे हसन की वजह से मुसलमानों की दो अजीम, बैना फिअतैनी अज़ीमतैनी, दो अजीम जमातों के दरमियान सुलह करवाएगा। वो दो जमातें कौन सी थी? एक हज़रत मुआविया की जमात और एक हज़रत अली की जमात। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने इन दोनों के दरमियान क्या करवा दी? सुलह। अब मुआविया रज़ी अल्लाह के ग्रुप को नबी अलैहिस्सलाम ने अजीम कहा है, कहा है ना। हज़रत अली के ग्रुप को भी क्या कहा है? अजीम। और हज़रत मुआविया के ग्रुप को भी क्या कहा है? तो अगर तुम वो बागी वाली बात हज़रत मुआविया पर फिट करोगे तो एक वक्त में जो जमात अजीम हो वो बागी नहीं, जो बागी हो वो अजीम नहीं। जब नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा ये बेटा दो अजीम जमातों के दरमियान सुलह करवाएगा, हमने देखा कि इन दोनों के दरमियान सुलह हुई। नबूवत की जबान से ये दोनों जमातें क्या हो गई? अजीम। जब अजीम हो गई तो ये बागी। जहन में ख्याल आएगा, उस्ताद जी अगर इधर बागी नहीं तो फिर उन्हां दे विच किंज बागी? सवाल तो आएगा ना। आप कह रहे हो उनके अंदर बागी तो फिर उनमें भी नहीं। बेटा जब सुलह हुई थी उस वक्त वो निकल गए थे। जब इनकी आपस में क्या हुई? सुलह। तो सुलह होने से पहले वो बागी गिरोह हज़रत अली को छोड़कर चला गया था। तो बाकी क्या रह गए? अजीम। और इधर भी क्या रह गए?
عظیم. تو جب دونوں عظیم خالص ہوئے تو دو عظیموں کی کیا ہو گئی؟ صلح ہو گئی. دونوں عظیم ہیں. جو باغی تھا وہ ان سے نکل چکا تھا, ان سے الگ ہو چکا تھا. تو جس کو یہ چوتھا پوائنٹ, جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باغی کہہ دیں وہ عظیم نہیں ہو سکتا, اور جس کو عظیم کہہ دیں وہ باغی نہیں ہو سکتا. سمجھے بات؟ پانچواں پوائنٹ ہے صلح حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اوہی جدیاں شرطاں نہیں لبن دیاں, اوہی وہ مرزا صاحب نے نا صلح حسن کی 5 شرطیں لکھی. حوالہ آگے, حوالہ دیکھنا, فتح الباری, الاستیاب, البدایہ والنہایہ, الاصابہ, انٹرنیشنل نمبرنگ ختم, نہ صفحہ نہ جلد نہ لینا نہ بس کتابہ دا نام. جب پوچھا کہ بھئی جس کے والے تو نے دیے ہیں, جو 5 شرطیں لکھی ہیں, پہلی بات یہ کہ وہ 5 باتیں ان کتابوں میں ہیں نہیں. پہلی بات ہے وہ باتیں ان میں ہیں ہی نہیں, جھوٹ بول رہے ہیں. دوسرا ہے کہ جو 1-2 بات ہے اس کی سند کوئی نہیں. تو کہندا ہے میرے بھائی سندہ دے چکر چ نہیں پینا. جب اس سے پوچھا گیا نا کہ یا سندہ, کہنا میرے بھائی سندہ دے چکر چ نہیں پینا, کیونکہ اگر سند لب لئی تو کم خراب ہو جانا. تو بہرحال اس کو صلح حسن کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ہاں وہ جملہ معترضہ کے طور پر بتا دیتا ہوں کہ کیا دلیل ہے کہ وہ نکل گئے تھے. جو ہم نے تیسری جنگ آپ کو پڑھانی ہے نا, اس کا نام کیا ہے بلا؟ جنگ نہروان. وہ ان سے ہوئی تھی. ہوا کیا, چلو میں چھوٹی گل دس دینا پھر پیچھے آ جائیں گے. حضرت علی اور معاویہ رضی کی آپس میں لڑائی ہوئی, ان کی آپس میں صلح ہو گئی. جب صلح ہو گئی نا تو انہوں نے پھر کھڑک گئی کہ اے ہن حضرت علی رضی اللہ نے ہن کدے وال آنا ہے؟ ساڈے وال آنا ہے. کیونکہ پہلی صلح کے وقت بھی وہ ٹینشن لے گئے تھے. اب پھر اشتر نخی کو ٹینشن آ گئی کہ یہ تو مسئلہ خراب ہو جائے گا. اب اشتر نخی اپنا پورا گروپ لے کر الگ ہوا, اور اس نے حضرت علی کو بھی کافر کہہ دیا, حضرت معاویہ کو بھی کافر کہہ دیا رضی اللہ عنہما. تو یہ الگ ہو گیا. اب حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کے ساتھ جنگ کی. اب اس جنگ کا نام جنگ نہروان ہے. تو یہ ان سے کیا ہو چکا تھا؟ الگ. پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے, انہوں نے ہی شہید کیا. پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے. پھر حضرت علی حسن نے اس وقت جا کر حضرت معاویہ سے کیا کر لی؟ صلح کر لی. تو وہ تو پہلا وہ وکھرے ہو گئے سی, مر گئے سی, انہاں دے نال جنگ بھی ہو گئی سی. لگی سمجھ؟ اچھا, قرآن مجید کی ایک آیت ہے, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. سورت الحجرات آیت نمبر 10 جو کنی ہے 9. اس آیت کو ذرا غور سے پڑھنا ہے. اگر مومنوں کی 2 جماعتوں کی آپس میں لڑائی ہو جائے, کن کوئی؟ مومنوں کی, ان میں سے اگر ایک جماعت دوسرے پر بغاوت کرے تو تم نے باغی گروہ کے ساتھ کیا کرنی ہے؟ لڑائی کرنی ہے. کتنی دیر تک لڑائی کرنی ہے؟ جب تک وہ اپنی بغاوت سے باز. سمجھ آئی؟ یہاں میں جو ایک نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں وہ عام روٹین سے ہٹ کر ہے. عام روٹین والے کہتے ہیں کہ یہ مومنوں کی آپس میں لڑائی تھی تو بغاوت کا لفظ جو ہے نا وہ چھوٹی بغاوت پر بھی بولا جاتا ہے. یہ عام بات کرتے ہیں, ہم یہ بات نہیں کرنے لگے. ہم تمہیں اس سے بھی ایک اگلی سٹیج بتانا چاہتے ہیں. قرآن مجید نے کہا اگر مومنوں کی بھی آپس میں لڑائی ہو اور ایک بغاوت کرے تو تم نے اس کے ساتھ کیا کرنی ہے؟ کتنی دیر تک؟ جب تک وہ اپنے اس نظریے سے واپس
حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حضرت معاویہ سے کیا کی؟ اس کے بعد جنگ کے بعد صلح کی. کیا اس وقت حضرت معاویہ اپنے اس نظریے سے واپس آ چکے تھے؟ نہیں آئے تھے. پھر بھی کیا کر لی؟ وہ سمجھتے تھے کہ یہ لغوی باغی بھی نہیں ہے، یہ اصطلاحی باغی بھی نہیں ہے. اگر لغوی باغی بھی ہوتا تو کیا جاری رکھنی چاہیے تھی؟ لڑائی. اصطلاحی باغی ہوتا تو قتل کرنا چاہیے تھا، لغوی باغی ہوتا تو لڑائی لڑتے رہنا چاہیے تھا جب تک وہ واپس نہیں آ جاتے. حضرت معاویہ نے دونوں باتوں کے بغیر ان کے ساتھ کیا کر لی؟ حضرت علی نے بھی کیا کر لی؟ تو وہ سمجھتے تھے نہ یہ لغوی باغی ہیں اور نہ یہ اصطلاحی باغی ہیں. حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے بھی ان کے ساتھ صلح کی تو وہ کیا سمجھ رہے تھے؟ اگر باغی سمجھتے تو ان کے ساتھ کیا ہونی چاہیے تھی؟ لڑائی. وہ کیا کر رہے ہیں؟ صلح. صلح کس بنیاد پہ کی؟ اگر باغی ہے تو صلح بنتی ہی نہیں، اور اگر صلح ہے تو اس کا مطلب وہ باغی نہیں. صلح ہے تو باغی نہیں، باغی ہے تو حضرت حسن نے بھی کیا کی؟ صلح. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی کیا کی؟ صلح. تو ان کا صلح کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اس گروہ کو باغی نہیں سمجھتے تھے. سمجھے؟ اب ان سے ایک اور بڑی دلیل، مستدرک حاکم 4666 نمبر حدیث. کتنی؟ 4666، یعنی 4668. یہی بنے گی نا؟ میں نے سکرین شاٹ بھی لے کر رکھا ہوا تھا. 4666 ایک حدیث نمبر لکھے. اور حدیث نمبر لکھیں یہ حدیث نمبر لکھا رہا ہوں ہیں، صفحہ نہیں. حدیث نمبر 2653. حدیث نمبر 2653. ٹھیک ہے. مستدرک حاکم حدیث نمبر 2653. ہاں 4668 مستدرک حاکم ابو داود، دوویں کتاباں دا نام لکھ لو. آہو اے تسی نا کنفیوز ہوئے نا، سارا ایک باری دوبارہ سن لو. نمبر 1 مستدرک حاکم، اے پہلی باری جے لکھیا ہے ٹھیک ہے، نہیں تو سیٹ کر لو. نمبر 1 مستدرک حاکم 2653 لکھ لیا. یہ دے گے بریکٹ لاؤ، حدیث خوارج 2653 حدیث خوارج. پہلے ایک ہی لکھو، ایک ہی لکھو. حدیث جو حدیث ہے نا بخاری میں 2812، ابھی نال لکھو. بخاری 2812، اے دو والے بس حالے لکھو. بخاری 2812 اور مستدرک حاکم 2653. اب کیا ہوا؟ 2812 والی حدیث پڑھتے ہیں وہ کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا، عمار ان کو اللہ اس کے رسول کی طرف بلائیں گے اور وہ باغی گروہ ان کو جہنم کی طرف بلائے گا. یہ حدیث کون پڑھتے ہیں؟ صحابہ کے دشمن، غلط معنی لینے کے لیے. ان کو کہو کہ یہ بخاری کے ساتھ مستدرک حاکم کی 2653 نمبر حدیث بھی مجھے سنا دو. مستدرک کیا کتاب ہے؟ مستدرک آپ کے علم میں ہوتا ہے اصول حدیث کی روح سے. مستدرک وہ کتاب ہوتی ہے، امام بخاری نے اپنی شرطوں پر ایک کتاب لکھی، ان سے جو حدیثیں رہ گئیں ایک امام نے الگ کتاب میں وہ جمع کر دیں. وہ سمجھتے تھے یہ بھی بخاری کی شرطوں پر ہے، تو یہ المستدرک علی البخاری ہو گئی. اگر مسلم کی شرطوں پر ہوگی تو المستدرک علی المسلم ہو جائے گی. تو دونوں کو ملائیں گے تو المستدرک علی الصحیحین ہو جائے گی.
تو مستدرک حاکم جو ہے امام صاحب نے اپنے علم کے مطابق یہ بخاری مسلم کی شرطوں کے مطابق روایات کو جمع کیا. اب یہی روایت جب بخاری میں آئی تو مختصر تھی کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا, عمار ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائیں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف بلائیں. یہ حدیث بخاری میں ہے. یہی روایت اسی صحابی سے اسی سند کے ساتھ تھوڑا سا اختلاف مستدرک حاکم میں آ گئی. اس حدیث کے راوی ہیں ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بخاری میں بھی اور مستدرک حاکم میں بھی, اور کافی راوی ایک ہیں, دونوں کی سند میں تھوڑا سا فرق ہے. یہی روایت جب مستدرک حاکم میں آتی ہے اس میں بات روز روشن کی طرح واضح ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے اور اپنے شاگرد اکرمہ کو ابو سعید خدری رضی اللہ کی طرف بھیجا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے اور اپنے شاگرد اکرمہ کو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ کی طرف بھیجا. کہا جاؤ اور جا کر اس سے ایک حدیث سنو. عبداللہ بڑی توجہ والی گل. بھیجا کس نے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ نے. کس کو بھیجا؟ اکرمہ کو اور اپنے بیٹے علی کو. کس کی طرف بھیجا؟ ابو سعید. کیا کرنے کے لیے بھیجا؟ ان سے جا کر اس کی ایک حدیث سنو. فاسمعا منہ حدیثہ. یہ لفظ فاسمعا لکھیں, فاسمعا منہ حدیثہ, یہ بخاری میں ہے. جاؤ جا کر اس کی کیا سنو. ابو سعید خدری کی زندگی میں صرف ایک ہی حدیث تھی جڑی سنانی ہوندی سی, تو یہ ان کو کہا ان کی حدیث سنو. کیڑی حدیث سننی؟ اس میں وضاحت تو نہیں ہے نا. میں تانوں کہنا یار اس کو لے آ, وہ کی لے آنا ہے؟ حدیث سنو. کون سی؟ آپ پوچھو گے نا کون سی حدیث. اب بخاری میں صرف یہ ہے فاسمعا منہ حدیثہ. جاؤ ان سے جا کر کون سی حدیث سنو؟ ایک حدیث سنو. بتایا. اور مستدرک حاکم فاسمعا منہ حدیثہ فی شأن الخوارج. فاسمعا منہ حدیثہ فی شأن الخوارج. جاؤ جا کے ان سے خارجیوں کے بارے میں حدیث سن کر آؤ. اب جو بخاری میں ایک حدیث سنو, اس ایک حدیث کی وضاحت کہاں آ گئی؟ مستدرک حاکم میں. اب جب وہ حدیث سنائیں گے تو وہ کس کے بارے میں سنائیں گے؟ خوارج کے بارے. بخاری میں آگے انہوں نے کون سی حدیث سنائی؟ وَيْحَ عَمَّارَ تَقْتُلُهُ الْفِئَةُ الْبَاغِيَةُ. تو پتا چلا کہ بخاری میں جو حدیث ہے وہ کن کے بارے میں ہے؟ خارجیوں کے بارے میں. کن کے بارے میں ہے؟ تو مستدرک حاکم میں واضح لفظ آ گئے, ان سے جا کر حدیث سنو. کن کے بارے میں؟ خارجیوں کے بارے میں. انہوں نے حدیث عمار سنا دی. اب خارجی کون ہے؟ وہ پھر واپس آئیں. حضرت عثمان کے قاتل باغی ہو گئے, حضرت علی کے گروپ میں شامل, حضرت معاویہ سے لڑائی, لڑائی کے بعد صلح, صلح کے بعد وہ اس گروپ سے نکل گئے. نکلنے والا خارج, جمع خوارج. وہی گروہ اشتر نخی جو ادھر سے نکلا وہ کیا بن گئے؟ خوارج. عبداللہ ابن عباس کا عقیدہ, ابو سعید خدری رضی اللہ کا عقیدہ کہ عمار کا قاتل کون ہے؟ خارجی باغی. انہوں نے عمار کی حدیث معاویہ کے گروپ پر فٹ نہیں کی, انہوں نے عمار رضی اللہ کی حدیث کو کن کے بارے میں فٹ کیا ہے؟ خارجیوں کے بارے میں, باغیوں کے بارے میں. لگی سمجھ کے نہیں؟ حدیث میں اس حدیث کا مصداق کون ہے؟ خوارج ہے.
اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی تو پوچھنا چاہیے نا کہ تسی حضرت معاویہ نال لڑائی کرن چلے ہو، اور لڑائی حدیث دی وجہ تو کہ اپنے ذہن نال؟ یہ تو بناتے ہیں نا کہ حدیث کی وجہ سے جا رہے ہیں کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا لہٰذا انہوں نے قتل کیتا، وہ باغی ہو گئے، یعنی وہ حدیث فٹ کرتے ہیں ان پر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، یہ اب لکھیں وہ جو پہلے لکھوائی تھی 46-66، ابو داود میں لکھیں 46-66۔ قیس بن عباد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، عباد اجو نہیں نظر آن دیا، مالی لار الہدہد ام کان من الغائبین لو عذبنہ عذابا شدیدا۔ وہ کدھر گیا جڑا ادن گیا سی؟ اسی کہڑا وہ اٹا چکانیاں سی، تے بہ ہی جاندہ یار، بہنا تو چاہیے تھا نا۔ کمرے چ نہیں کوری علیہ وانا اسمعو قال حدثنا الحارث بن مسکین کوری علیہ وانا اسمعو، پڑھی نا نسائی؟ چلو، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قیس بن عباد رضی اللہ عنہ نے پوچھا اخبرنا ان مسیری کا حاضا، ہمیں بتائیں آپ یہ جو دمشق کا سفر کر رہے ہیں، صفین کی طرف جا رہے ہیں، اعہد عاہدہ الیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام رأی رأیتہ، یہ حضور نے آپ کو کوئی وصیت کوئی حدیث دے بارے آئی ہے یا خود آپ کی اپنی رائے ہے؟ اگر وہ آئی ہوتی حدیث کہ وہ باغی گروہ ہیں، وہ ایسے ہیں، وہ ایسے ہیں، وہ ان کا مصداق سمجھتے ہوتے تو کیا کہنا چاہیے تھا؟ معاویہ کے بارے میں حدیثیں ہیں، میں ان حدیثوں کی وجہ سے ان کے خلاف نکلا ہوں، کہنا چاہیے تھا نا۔ ان سے پوچھا گیا آپ یہ یہاں سے صفین جا رہے ہیں حضور کی کسی حدیث کی وجہ سے جا رہے ہیں یا اپنی رائے سے جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا ما عہد الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشیء، حضور نے اس کے بارے میں کوئی رہنمائی نہیں کی، وَلَكِنَّهُ رَأْيٌ رَأَيْتُهُ، یہ میری اپنی رائے ہے، میں اس وجہ سے جا رہا ہوں۔ اس کا مطلب وہ ان کو باغی گروہ نہیں سمجھتے تھے۔ اگر وہ ان کو باغی گروہ سمجھتے ہوتے تو کہنا سی قرآن میں آیا باغیوں سے لڑائی کرو، میں اس وجہ سے جا رہا ہوں، حدیث میں آیا باغیوں کو قتل کرو، میں اس وجہ سے جا رہا ہوں۔ ان کو پوچھا گیا کیا حدیث ہے؟ فرمایا نہیں۔ فرمایا پھر کیوں؟ کہا اپنی رائے۔ اس کا مطلب ہے وہ حضرت معاویہ کے گروپ پر کسی آیت کو فٹ نہیں کرتے تھے، کسی حدیث کو فٹ، اگر وہ آیت حدیث کو ان کے اوپر نافذ کرتے ہوتے، لگاتے ہوتے تو وہاں اس کا تذکرہ کر دیتے۔ تو یہاں یہ لوگ ان پر حدیثیں فٹ کر رہے ہیں۔ حضرت علی کو زیادہ سمجھ آئی یا ان کو؟ ذہن میں سوال، او جی ایت ہلے چلے سی نا، جدوں شہید ہو گئے عمار گل تے ادوں پتہ چلے گی۔ ذہن میں سوال کہ وہ کہنے والا کوئی کہہ سکتا ہے یہ تو ابھی جانے کی بات ہے نا، عمار بعد میں شہید ہوئے، بعد میں تو پتہ چل گیا، پھر تو بعد میں فٹ کر دی ہوگی روایت۔ ذہن میں سوال آ سکتا ہے۔ ان کو چلو اینا مان لو کہ جان لگیاں تک کوئی آیت حدیث نہیں سی، اینی گل پکی ہوگی۔ ہن چلو بعد میں واپس آئے ہیں جب، اس وقت ان سے پوچھ لیتے ہیں وہ کیا کہتے تھے۔ جب واپس آئے ہیں نا، مصنف ابن ابی شیبہ حدیث نمبر 37,854، 37,854، پہلے جانے کی بات میں نے سنائی آپ کو، اب پہلے حضرت عمار کی شہادت سے پہلے کی بات سنائی ہے اور اب ان کی شہادت کے بعد کی۔ مصنف ابن ابی شیبہ 37,854، 37,854 نمبر حدیث ہے۔ حارث بیان کرتے ہیں لما راجع علی من صفین، نکالی ہے بیٹا؟ نہیں نکلی؟ اردو والی سے نکال رہے ہوں گے، اسلام 1 میں تو کتنے نمبر لکھا ہے؟
हैं, किताब ही नहीं है। तो फिर आप हमारे तक नहीं पहुंचे ना, अभी हमारे शामले में है, हमारे मकतबा शामला में है। तो ये मैं मकतबा शामला से आपको दिखा रहा हूं, तो अगर लेना हो तो इसकी तस्वीरें ले लेना, मेरे पास स्क्रीनशॉट भी है, मकतबा शामला भी है। ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਨੇ ਉਹੀ ਵਾਲੇ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਸ਼ਾਮਲੇ ਚ ਅਸਲ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡਾ ਫਰਕ ਤੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ कि नहीं। जब अली रजी अल्लाह ताला अन्हु सिफ़ीन से लौटे, लम्मा राजा अलीयुन मिन सिफ़ीन, लफ्ज लिख लो, आप सर्च कर लेना, एक दो लफ्ज लिखेंगे तो अगर कोई एक दो नंबरिंग आगे पीछे भी होगी तो सर्च करने से मिल जाएगी। लम्मा राजा अलीयुन मिन सिफ़ीन, जब अली रजी अल्लाह अन्हु सिफ़ीन की जंग करके वापस आए, अम्मार रजी अल्लाह अब क्या हो चुके थे, आलिमा अन्नहु ला यमलिकु अबदा, उनको यकीन हो गया, पता चल गया कि अब मैं कभी भी पूरी दुनिया का खलीफा नहीं बन सकता, सब पर मेरी खिलाफत नहीं आएगी। फतकल्लमा बि अशिया काना ला यतकल्लमु बिहा, आज वापसी पर ऐसी ऐसी बातें की, पहले कभी ऐसी बातें नहीं करते थे। वहद्दसा बि अहादीस काना ला यतहद्दसु बिहा, और आज वो हदीसें सुनाई जो पहले कभी नहीं सुनाते थे। गोया कि उनके सामने सारी तस्वीर वाज़े हो गई, आज वो बातें की जो पहले कभी नहीं की, आज वो हदीसें सुनाई जो पहले कभी नहीं सुनाई। जंग भी देख ली, शहादत अम्मार भी देख ली, वापस आए सुलह करके, अब क्या कह रहे हैं। हजरत अली से ज्यादा उस जंग को तुम और मैं समझ सकते नहीं समझ सकते। उन्होंने कहा फकाला फीमा यकूल, जो उस दिन बातें की ना उनमें एक बात यह भी थी, अय्युहन्नास, ऐ लोगो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह खिताब कर रहे हैं तो अपने सामने वालों को कर रहे हैं ना, अय्युहन्नास, ऐ लोगो, ला तकरहू इमारता मुआविया, आज के बाद तुमने मुआविया की खिलाफत इमारत को बुरा नहीं समझना। कैसी दोगली पॉलिसी है। हजरत अली का नाम लेने वाले इस जंग के फौरन बाद हजरत मुआविया के दुश्मन बन जाते हैं। लब गई लब गई लब गई हदीस, लब गई, मुआविया कातिल अम्मार का, लिहाजा बागी साबित हो गया। हजरत अली जंग के बाद उनकी क्या कर रहे हैं, तारीफ, और वो जंग के बाद उनके ऊपर क्या कर देते हैं, बगावत के फतवे। हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु वापस आते हुए कह रहे हैं, लोगों मैंने देख लिया, समझ लिया, सारी बात मुझे समझ आ गई। ला तकरहू इमारता मुआविया, आज के बाद तुमने मुआविया की हुक्मरानी को गलत नहीं समझ। अगर वो कातिल अम्मार होते, क्यों करी साहब, अगर वो कातिल अम्मार होते तो फिर उनको गलत कहना चाहिए था कि नहीं, बागी कहना चाहिए था कि नहीं, जन्मी कहना चाहिए था कि नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु आंखों से सिफ़ीन की जंग में शरीक हुए, अम्मार की शहादत देखी, लोगों का अमल देखा, अपने में घुसे हुए मुनाफिकों को भी देखा, अपने सच्चे साहबा को भी देखा। बाद में उन्होंने कह दिया, लोगों ला तकरहू इमारत मुआविया, उन्हें पता चल गया है गलत वो नहीं है, गलत ये मेरे कुछ अस्तर नखी वगैरह ये गलत है। आज के बाद तुमने मुआविया को गलत, अगर तुम अली के मानने वाले हो और अहले बैत की मोहब्बत करने वाले हो और अहले बैत को सच्चा समझने वाले हो, तो फिर एक ग्रोह ऐसा है जिनके 12 इमाम हैं और वो कहते हैं उनसे कभी गलती, हम कहते हैं चलें मानो। फिर उन्होंने कहा मुआविया को गलत, तुझे कहने नहीं कहना है, तो फिर तो तुसी अली दे मुखालफ होए ना, साढ़े मुखालफ नहीं। असल में मुआविया रज़ी के भी मुखालफ नहीं, असल दुश्मनी किसके साथ है, हज़रत अली के साथ है। ये वाज़ेह है। ला तकरहू इमारत मुआविया, मुआविया के ग्रुप को तुमने, मुआविया की इमारत को तुमने गलत है। फवल्लाही, अल्लाह की कसम, लौ फक़दतुमूहु, अगर तुमने मुआविया को गुम पाया, जिदों मुआविया फौत होने ने ना,
लक़द रअयतुमुर रुऊसा तंदुरु मिन कवाहिलिहा कल हंजल, जब मुआविया इस दुनिया से गया तो देखोगे मुसलमानों की गर्दनें उनके सरों से, उनकी सर उनके जिस्म से इस तरह उतार दिए जाएंगे जैसे तुम्मे के फल को बेदर्दी से उतार दिया जाता है। मुआविया है तो मुसलमान है, मुआविया गया तो समझ लो कि दुश्मन तुम्हारे ऊपर गालिब आ जाएंगे। अब वो दुश्मन केड़े सी है विच छुपे हुए, मुआविया है तो यही इनको संभाल सकता है, कोई दूसरा इनको संभाल। उन्होंने उसी वक्त बता दिया था कि इन्हां नूं लगाम नथ उन्हां नहीं पानी है, तुमने इसको नापसंद नहीं करना। ये हदीस है। हम कहते हैं 100 हथ रस्सा सिरे ते गंढ, तुम कहते हो अम्मार बिन यासर को शहीद मुआविया ने किया, हम हज़रत अली कहते तुम उसको गलत नहीं कहना। तेरी गल मनीए तो फिर वो गलत बनते हैं, हज़रत अली की माने तो वो गलत है। हुण दस दे तेनू झूठा कहिए कि उनको सच्चा कहें या उनको सच्चा कहें, तुम्हें झूठा कहें, बात तो एक ही करनी है ना। या तुम्हें झूठा कहेंगे उनको सच्चा कहेंगे हज़रत अली को, या हज़रत अली उनको सच्चा कह के तुम्हें झूठा कह देंगे, बात तो हमने एक ही करनी है। और वो यही है कि जो हमने कर दी है कि वो सच्चे हैं और तुम झूठे, बात ये। अच्छा, एक और हवाला हज़रत अली रज़ी अल्लाह का 37,880 37,880 सिफीन में जो शहीद हुए उनके बारे में पूछा गया तो फरमाया जो हमारे शहीद हैं वो भी जन्नत में हैं और जो मुआविया रज़ी की तरफ से शहीद हुए हैं वो भी जन्नत में हैं। तो जे वो बागी है तो फिर जन्नती कहते। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा 37,000 सिर्फ ऐसे किताब ची आनिया ने, बाकी हदीस की किताब में 37,000 हदीस ही नहीं है किसी में। सबसे ज्यादा हदीसें मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में। जो 30 तो टप जाइए ना समझ लो मुसन्नफ शुरू हो गई। अली रज़ी अल्लाह तआला से पूछा गया सिफीन के शहीदों के बारे में तो फरमाया हमारे मकतूल भी जन्नत में और उनके मकतूल भी जन्नत में, और अल्लाह ताला फैसला करेंगे रोज़े क़यामत मेरे और मुआविया के बारे में हम में से ज्यादा सही कौन था। हम में से है दोनों ही सही, लेकिन दोनों में ज्यादा सही कौन था ये अल्लाह ताला फैसला करेंगे। और हम दलाइल से समझते हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ज्यादा सही थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ज्यादा सही थे और मुआविया रज़ी अल्लाह भी सही थे। की दलील कि दोनों सही, ये दलील सही मुस्लिम हदीस नंबर 1065 सही मुस्लिम, दोनों ग्रुप सही थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1065 लिखो, तमरुकु मारिकतुन इंदा फिरकतिम मिनल मुस्लिमीन। तमरुकु ते मीम रे काफ नुक्तियां वाला, तमरुकु मारिकतुन काफ नुक्तियां वाला, इंदा फुरकतिम मिनल मुस्लिमीन, मुसलमानों का इख्तिलाफ होगा। ये समझें, चाहे लिखना छड़ के समझें। हदीस नंबर लिख लिया ना, सही मुस्लिम लफ्ज 2-3 लिख रहे हैं, तमरुकु मारिकतुन। अब ये आप तलाश कर लेना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमानों का आप 2 ग्रोहों का इख्तिलाफ होगा, एक मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु और एक अली रज़ी अल्लाह अन्हु। मुसलमानों के, काफर नहीं, बागी नहीं, मुसलमानों के 2 ग्रोहों का आपस में क्या होगा, इख्तिलाफ। इनके इख्तिलाफ के वक़्त एक ग्रुप तीसरा निकलेगा, एक ग्रुप वही हज़रत अली के हिस्से में 2 थे ना, उनमें से एक निकलेगा। अब जो तीसरा निकलेगा ना, उससे इन दोनों में से वो लड़ाई करेगा जो ज्यादा हक पर होगा, जो ज्यादा हक पर होगा। हज़रत मुआविया और अली रज़ी की पहले हुई लड़ाई, बाद में हो गई सुलह, इनसे एक ग्रुप अलग हो गया, वो अश्तर नखी का। अब इन दोनों में से किसने उसके साथ लड़ाई की,
हज़रत अली रज़ी अल्लाह ने, हज़रत अली ने। तो हुजूर की अब हदीस को जहन में लाओ, मुसलमानों के दो ग्रोहों का इख्तिलाफ, एक ग्रुप इन दोनों से अलग होगा, तीसरा बन जाएगा। अब तीसरे से इन दोनों में वो लड़ाई करेगा जो ज्यादा हक, लफ्ज है औला बिल हक, क्या लफ्ज है? औला बिल हक, औला ताइफतैन बिल हक, औला होम बिल हक, ये तीनों लफ्जात, औला बिल हक, औला ताइफतैन बिल हक, औला होम बिल हक। तो किसने लड़ाई की? हज़रत अली रजी अल्लाह ने। कौन सी लड़ाई? जंगे नहरवान, जंगे। तो अब ये पता चला कि ये दोनों ग्रोह मुसलमान थे, इनसे जो जुदा हुआ वो खारजी बना। अब दोनों हक पर थे, इनसे लड़ाई उसने की जो ज्यादा हक पर था। तो हज़रत अली रजी का ग्रोह ज्यादा हक पर और मुआविया का ग्रोह कम हक पर। अब देखें, औला ये इसम तफदील है, औला इसम तफदील में मुकाबला होता है, इसके इससे ज्यादा नंबर मुकाबला होगा, चाहे इसके 95 और इसके 96 हैं, दोनों के ही ज्यादा, लेकिन इसके इससे ज्यादा, ये है मुकाबला। अब दोनों ग्रोहों में जो ज्यादा हक पर है हज़रत अली ज्यादा, तो वो दूसरे वाला उनसे कम है, लेकिन है वो भी हक पर ही है। अगर एक हक पर होता दूसरा बातिल पर होता तो फिर यह कहना था उनमें से जो हक पर होगा वो लड़ाई करेगा, जो हक पर, इसका मुकाबला क्या बनेगा? जो बातिल पर। जो ज्यादा हक पर, तो इसका मुतजाद क्या बनेगा? जो कम हक पर, ज्यादा के मुकाबले में कम। तो ये नबूवत की जबान के अल्फाज से मुआविया का ग्रोह हक पर साबित होता है, हदीस से निकलता है ना। जब पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कहा दो मुसलमान ग्रोह फजीलत हो गई, दो अजीम ग्रोह फजीलत हो गई, उनके इख्तिलाफ के वक्त एक अलग होगा होंगे दोनों हक पर, जो ज्यादा हक पर होगा वो उससे लड़ाई करेगा। तो गोया के दोनों के हक पर होने की गवाही किसने दी है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। तो जो हक पर हो वो बागी नहीं, जो बागी हो वो बागी थोड़ा जा भी हक थे, तो जो हक पर है वो बागी समझे। चलो एक और बात समझ लो इस मसले में, इसके मुख्तलिफ पॉइंट। बाद लोग कहते हैं लो जी लड़ाई की थी, जब लड़ाई हो रही है, जंग हो रही है, तो लाजमी तौर पे एक हक ते होगा एक बातल ते होगा। ये कैसे हो सकता है? लड़ी भी जान ते किताल लड़ाई भी हो जाए तो दोनों हक ते होन, ये हो ही नहीं सकता। जब भी लड़ाई होती है एक हक पर होता है और एक, तो दोनों लड़े भी और एक हक पर हो और दूसरा फिर हक पर हो, तो ये कैसे हो जाएगा? तो उनको कहो क़ाला यब्ना ला ताख़ुज़ बिलिहियती वला बिरासी इन्नी खशीतु अन तक़ूल फ़र्रक़्त बैन बनी इसराईल वलम तरकुब क़ौली। मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से से आए, व अलक़ल अलवाह व अख़ज़ बिरासी अख़ी यजुर्रुहु इलै, आकर हारून अलैहिस्सलाम की दाढ़ी और उनके सर से पकड़कर उनको खींचने लगे, झंझोड़ने लगे। आपस में इख्तिलाफ हो गया, हक पर कौन था? दोनों ही। तो बज़ा औक़ात हक पर दोनों भी हो जाते हैं, दोनों ही हक पर हो जाते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम अगर हक पर हो सकते हैं तो ये भी दोनों हक पर हैं। एक कम हक पर, हज़रत मुआविया रज़ी कम हक पर, अली रज़ी अल्लाह अन्हु ज़्यादा हक पर हैं, दोनों हक पर। इन दोनों में कोई गिरोह बागी नहीं। हज़रत अली में छुपे हुए वो बागी गिरोह जो कातिलीन उस्मान हज़रत अली के गिरोह में शामिल, बाद में अम्मार के कातिल, फिर अलग खारजी, और उनसे फिर जिहाद हुआ, हज़रत अली ने किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु भी इनको ही बागी समझते थे, कातिलीन उस्मान समझते थे। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु भी इनको ही बागी और इनको ही कातिल अम्मार समझते थे, और हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु भी इनको ही बागी और इनको कातिल अम्मार समझते थे।
اب آ جائیں محدثین کی طرف. بخاری کی دو شرح. ایک امام ابن الملقن, ان کی کتاب التوضیح لشرح الجامع الصحیح, کتنے جلداں چ ایویں صرف 32 جلداں چاہیے, صرف 32 جلدوں میں ہے بخاری کی شرح. التوضیح لشرح الجامع الصحیح ہمارے پاس ہے الحمدللہ, ہم نے حوالہ لایا ہوا ہے اس پر. انہوں نے اس حدیث کے تحت لکھا ہے وَيْحَ عَمَّارَ تَقْتُلُهُ الْفِئَةُ الْبَاغِيَةُ أَيْ الْخَوَارِجُ وَلَا يَصِحُّ فِي أَحَدٍ مِّنَ الصَّحَابَةِ. یہ عمار کو باغی گروہ قتل کرے گا, اس سے مراد کون ہیں؟ خارجی ہیں, جو ہم نے آپ کو پہلے دلائل سے بتایا. تو محدثین نے یہ لکھا ہوا ہے کہ اس حدیث کا مصداق خوارج ہیں. کسی ایک صحابی پر بھی اس کو فٹ کرنا درست نہیں ہے. لگی سمجھ؟ اگر بخاری پیش کرے ان تو شرح بخاری پیش کرو, بخاری پیش کرے مستدرک حاکم پیش کرو, ان کو اے حدیث مختصر ہے, ذرا تفصیلی روایت ہوئی تے پڑھنا بیٹا, ادیاں آیتاں پڑھیں گا تو تینوں مسئلہ صحیح سمجھ نہیں آئے گا. قرآن مجید میں ایک جگہ پر ہے فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنبِهِ انس ولا جان, روز قیامت کسی انسان جن کو سوال, تو ایک ایہی آیت پڑھ کے بندہ بیٹھا رہے ادھر تک پوچھا ہی نہیں جانا. سورت رحمان میں ہے نا فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنبِهِ انس ولا, ان کو بیٹا کچھ ایسے ہونے نے جیرے بغیر حساب تو جس طرح جنت جانے نے نا, اس طرح کئی بغیر حساب تو انہاں دا ذکر ہے, لیکن دوسری آیتاں پڑھیں گا تو تے سوال دا بھی ذکر ہے. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اجمعین, تیرے رب دی قسمیں سارے نو پوچھنا ہے سی. تو دونوں آیتوں کو ملاؤ گے تو مسئلہ پھر واضح ہوگا. تو ایک حدیث بخاری جو پڑھ کے مسئلہ نہیں, ساتھ مستدرک حاکم بھی لگاؤ گے تو مسئلہ واضح ہو جائے گا. دوسرا والا امام اصبہانی, سواد بے ہے اکھاں علی, امام اصبہانی, انہوں نے لکھی ہے, اس کتاب کا نام ہی شرح الجامع الصحیح, عربی میں لکھی ہے شرح الجامع الصحیح. یہ میرے پاس نہیں ہے, میں امن پوری رحمہ اللہ حافظہ اللہ سے میں نے نا اس کے اسکرین شاٹ منگوائے ہوئے ہیں, تصویریں منگوائی ہوئی ہیں, میرے پاس نہیں ابھی ہے. اس کے اندر بھی ہے, انہوں نے کہا کہ اس روایت کو کسی ایک صحابی پر بھی منطبق کرنا غلط ہے. اس سے مراد خوارج ہیں جو کہ قاتلین عثمان تھے, تو یہ قاتلین عثمان ہی اس کے حقدار ہیں. اب ایک روایت ان کی دلیل بھی دیکھ لیں, پھر اس کا جواب آپ کو دیتے ہیں. استاد جی دس فون ایک منٹ سننا. السلام علیکم استاد جی, اتنے کوئی منڈا اگر ہے تو میرے نال گل کرا دیں. میں بشر صاحب وال آ گیا سی, میں نمائندی ڈیوٹی لا کے آیا سی, وہ ہوئے گا اتنے. ہاں جی ہاں جی, وہ ڈیوٹی لا کے اتنے ہی. ٹھیک, السلام علیکم. یہ استاد جی کا فون تھا, یہ سننا ضروری تھا. اچھا, اب وہ بھی تو کوئی دلیل دیتے ہوں گے نا, ان کی کیا دلیل ہے کہ معاویہ رضی کے گروہ نے قتل کیا ہے؟ ایک تو ہے نا یہ حدیث عمار, اس میں تو کسی کا نام نہیں ہے نا, باغی گروہ قتل کرے گا, تو وہ تو باغی گروہ وہ ہے, لیکن وہ ایک دلیل بھی دیتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کی صحت کے بارے میں اختلاف ہے, اور اگر صحیح بھی سمجھ لائیں پھر اس کے مفہوم کے بارے میں اختلاف ہو جائے گا, وہ مفہوم سمجھا دیتے. وہ حدیث ہے مسند احمد کے اندر, وہ حدیث ہے مسند احمد میں. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
اپنے والد عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے کہا کہ عمار شہید ہو گئے، تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ بڑے گھبرائے، اور گھبرائے ہوئے حضرت معاویہ کے پاس چلے گئے، عمار شہید ہو گئے۔ تو حضرت علی معاویہ نے کہا کہ پھر کیا ہوا، شہید ہو گئے؟ ہم نے کوئی قتل کیا ہے؟ قتل تو انہوں نے کیا جو لے کر آئے ہیں۔ اَوَنَحْنُ قَتَلْنَاهُ، کیا ہم نے قتل کیا ان کو؟ انما قتلہ علی و اصحابہ، ان کو قتل تو علی اور اس کے ساتھیوں نے کیا، ہم نے تھوڑی کیا۔ تو کہتے ہیں دیکھو جی، ایک غلطی کی تھی، ایک اتوں طویلاں کی تھیاں۔ وہ کہتے ہیں دیکھو عمر بن عاص کو سمجھ آ گئی تھی کہ ہم نے غلطی کی ہے، تو حضرت معاویہ نے ایک غلطی کی تھی، ایک اتوں طویلاں کی تھیاں۔ یہ کہتے ہیں پہلی بات یہ ہے کہ اس کی سند درست نہیں، کلثوم بن جبر کا سما ثابت نہیں، یہ روایت منقطع ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی پر جو الزام یا الفاظ بولے ہیں ان کا مفہوم سمجھیں۔ مستدرک حاکم حدیث نمبر 3348، مستدرک حاکم حدیث نمبر 3348، 3348 وہ حدیث نمبر منو بھول گیا، لب دینا نہیں، انما قتلہ علی و اصحابہ تدحظ فی بولک، اس میں لفظ آتے ہیں تا دال حا زواد، تدحظ، یہ لکھیں گے تو ابھی سرچ کریں گے تو آ جائے گا تدحظ۔ اب اس حدیث کو سمجھنے کے لیے کہ جو عمار بن یاسر کی شہادت کا بتایا گیا حضرت عمر بن عاص کو، وہ ایک دم سے گھبرا گئے، انہوں نے جا کر حضرت معاویہ سے بات کی، حضرت معاویہ نے سیدھا کہہ دیا علی اور اس کے ساتھیوں نے قتل کیا ہے، ہم نے قتل۔ اب اس حدیث کو سمجھنے کے لیے یہ مستدرک حاکم کی روایت سمجھیں گے تو بات سمجھ آ جائے گی۔ مستدرک حاکم کا حوالہ کیا ہے؟ 3348۔ اب اس میں کیا ہے، یہ بات پرانی ہے لیکن سمجھنے کے لیے آپ کو دوبارہ واپس آنا پڑے گا۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ کس جنگ میں شہید ہوئے؟ جنگ جمل میں۔ جمل میں طلحہ بن عبید اللہ، حضرت علی، طلحہ، زبیر، امی عائشہ رضی اللہ عنہ، اور ادھر علی رضی اللہ، لڑائی ہو گئی، حضرت طلحہ شہید ہو گئے۔ طلحہ کے بیٹے آئے، اذ جاء ابن لطلحہ، طلحہ کے بیٹے آئے، فسلم علی علی رضی اللہ عنہ، انہوں نے آ کر کس کو سلام کہا؟ حضرت علی کو۔ فرحب بہ، تو حضرت علی نے حضرت طلحہ کے بیٹے کو کیا کہا؟ مرحبا مرحبا۔ فقال، تو طلحہ کے بیٹے کہتے ہیں ترحب بی یا امیر المومنین وقد قتلت ابی، مجھے مرحبا کہہ رہے ہو اور میرے ابو نو تسی قتل کرتا، تو منو تسی مرحبا کہن دیو۔ ترحب بی وقد قتلت ابی، آپ مجھے مرحبا کہہ رہے ہیں اور میرے ابو کو آپ نے قتل کیا ہوا ہے۔ وَأَخَذْتَ مَالِي، اور میرا مال آپ نے پکڑا ہوا ہے، میرا مال پھڑیا ہے، میرے ابو نو تسی قتل کرتا ہے، تے ہن تسی منو مرحبا کہن دیو۔ انہوں نے قتل کی نسبت کس طرف کر دی ہیں؟ حضرت قال، تو آپ نے آگے سے جواب کیا دیا؟ اما مالو کا فہو ذا معزول فی بیت المال، جو تیرا مال ہے نا وہ بیت المال میں ہم نے الگ رکھا ہوا ہے۔ فغدو الی مالک فخذہ، جاؤ جا کے اپنا مال لے لو۔ اور یہ جو تو نے کہا ہے نا کہ میں نے تیرے ابو کو قتل کیا ہے، فانی ارجو ان اکون انا و ابوک من الذین، مجھے پورا یقین ہے، امید واثق ہے کہ میں اور تیرے ابو جنت میں اکٹھے ہوں گے،
اور اللہ تعالیٰ ہمارے بارے میں فرماتے ہیں وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ کہ ہم ان کے دلوں میں جو آپس میں تھوڑی سی رنجش تھی ساری ختم کر کے ان کو تختوں کے اوپر پلنگوں پر بٹھا کر جنت میں اکٹھا کر دیں گے. تو تیرا ابو اور میں ہم جنت میں کیا ہوں گے؟ اکٹھے ہوں گے. تو ہمدان قبیلے کا ایک آدمی کہنے لگا اونچی آواز میں کہ نہیں، اللہ نے حضرت طلحہ کو جنت نہیں دینی، اللہ عدل کرے گا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی نے اتنی اونچی چیخ ماری کہ پورے محل میں آواز چلی گئی اور کہا اگر میں اور طلحہ اس آیت کے مصداق نہیں تو پھر دنیا میں کون ہے اس کا مصداق؟ ہم دونوں آپس میں جنت میں اکٹھے ہوں گے. ایک مسئلہ یہ اخذ ہوا کہ حضرت طلحہ کو وہ جنتی سمجھتے تھے اور حضرت علی بھی جنتی، طلحہ بھی. اگر لڑائی ہو بھی جائے دونوں کہاں چلے جائیں گے؟ معاویہ کی علی کی بھی لڑائی ہو بھی جائے پھر بھی کدھر جائیں گے؟ دوسرا مسئلہ، طلحہ کے بیٹے نے نسبت قتل کی حضرت علی کی طرف کی. کیا ہم تسلیم کر لیں حضرت علی نے قتل کیا؟ مراد یہ تھا کہ تمہارے گروہ نے قتل کیا. نسبت حضرت علی کی طرف ہے لیکن مراد کیا ہے؟ تو ادھر بھی جب حضرت عمر بن عاص آئے ہیں حضرت معاویہ کے پاس کہ عمار شہید ہو گئے تو حضرت معاویہ نے کہا ان کو قتل کیا علی اور اس کے ساتھیوں نے. تو مراد حضرت علی نہیں تھے، مراد کون تھے؟ ان کے ساتھی ہی مراد تھے. اگر اکیلا علی کا نام لیا جائے تو مراد ساتھی ہیں، جب علی اور ان کے ساتھیوں کا نام لیا جائے تو پھر بھی مراد کون ہوں گے؟ تو یہ تو واضح ہے کہ صحابہ نے اسی وقت بتا دیا تھا کہ ہم قاتل نہیں ہیں. عمار کے قاتل کون ہیں؟ حضرت علی کے گروپ میں جو ایک گروپ گھسا ہوا ہے وہ ان کا قاتل ہے. بس اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِ، اس حدیث کے اندر ہی لکھا ہوا ہے، یہ آیت وہاں لکھی ہوئی ہے. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ. سورت الحجر آیت نمبر 47، الحجر 14 پارہ آیت نمبر 47. تو یہ ہے جنگ صفین. حضرت عمار کے قاتل وہ باغی گروہ تھا، معاویہ نہیں تھے. اور پھر اس کے بعد ہوئی جنگ نہروان. جنگ نہروان میں خارجیوں کو قتل کیا گیا، حضرت علی رضی اللہ نے قتل کیا. پھر وہ جو نہروان میں بچ گئے انہوں نے کہا یار ایک ہی حل ہے، انہاں تیناں نوں ایک دن چ شہید کر دو. انہوں نے 3 بندیاں نے بہ کے معاہدہ کیتا، ایک حضرت عمر بن عاص کو شہید کرنے کے لیے نکلا، ایک حضرت معاویہ کو اور ایک حضرت علی کو. یہ رمضان کی رات میں غالباً پہلے 1 رمضان کو ہی غالباً انہوں نے شہید کرنے کا پروگرام بنایا. حضرت عمر بن عاص کے اوپر حملہ ہوا، بچ گئے. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اس دن کسی وجہ سے نماز پڑھانے نہیں آئے، بیمار تھے. اور علی رضی اللہ آئے تو انہوں نے ان کو کیا کر دیا؟ شہید کر دیا. تو یہ باغی گروہ پہلے قاتل عثمان تھا، پھر قاتل عمار بنے، پھر یہ قاتل علی بنے، پھر انہوں نے حضرت حسن رضی کو زہر دیا تو قاتل حسن بنے. پھر ان کی اولادوں نے اور انہوں نے ہی آگے حضرت حسین کو بلایا اور دھوکے کے ساتھ انہوں نے قتل کیا تو یہ قاتلین حسین بھی ہوئے. یہ ساری ایک ہی لڑی اور ایک ہی نسل سے یہ سارے کام ہو رہے تھے اور یہ منافقین کا ٹولہ تھا. اللہ تعالیٰ میں سمجھنے اور اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں جی، حضرت علی رضی اللہ عنہ نہیں، جنگ نہروان حضرت علی رضی نے جیتی تھی. اس کے بعد رمضان کے مہینے میں فجر کی نماز پڑھانے آئے تو کسی نے ان کے سر پر مارا. اچھا ایک نکتے کی بات بتاؤں، صوفی نکتے کی بات. حضرت علی کے قاتل کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا دنیا کا سب سے بڑا بدبخت، دنیا کا سب سے بڑا بدبخت وہ ہے جس نے حضرت علی کو شہید کیا، اور وہ ہے جس نے اللہ کی اونٹنی کی ٹانگیں کاٹی. ایک اللہ کی تلوار تھی، سیف حضرت علی رضی اللہ عنہ حیدر کرار اللہ کا شیر اسد اللہ تھا، اور ایک اللہ تعالیٰ کی اونٹنی جس نے اس اونٹنی کو کاٹا جو قوم سمود کے پاس آئی، وہ دنیا کا سب سے بڑا بدبخت قاتل.
اور دنیا کا سب سے بڑا بدبخت قاتل وہ ہے جس نے حضرت علی کو شہید کیا. ہوگی حدیث. آئیے تو اب مرزے کے روحانی والد گرامی مولانا اسحاق جالوی صاحب, اس نے کہا, اس نے یہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت علی کا جو قاتل تھا مجتہد تھا, بندہ بڑا نیک سی, اور کہتے ہیں دنیا میں یہ آن دی ریکارڈ میں آپ کو بتا, دنیا میں اگر کسی کا اصل اجتہاد ہے تو اس کا ہے. معاویہ کا اجتہاد کوئی اجتہاد نہیں, اصل اجتہاد ہے تو کس کا ہے؟ ابن ملجم کا ہے, جنہوں اصل اجتہاد کہہ رہے ہیں. تو دوسرے لفظوں میں مجتہد غلطی بھی کر جائے تو اس کو ایک اجر ملتا ہے. تو اے دے نزدیک حضرت علی دا قاتل اجر کا مستحق ہوگا. اور مرزا کہندا ہے میرے استاد جی نے گل صحیح کیتی ہے, تو پھر بھی حضرت علی دے محبت کرنے والے. کیسی بد نصیبی ہے حضرت علی کی اتنی دشمنی کے قاتل کو کہہ رہا ہے بندہ نیک سی, تو پھر بھی کہنا حضرت علی دے نال دیں. کیسی عجیب بات. کیا سیدنا حسن رضی نے خلافت سے دستبرداری اس لیے اختیار کی تھی کہ اس وقت اگر وہ سیدنا معاویہ کو خلافت نہ سونپتے تو خون ریزی کا ماحول بن جانا تھا؟ بالکل ایسے ہی ہے, دونوں طرف سے ایسے تھا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی دیکھا کہ ادھر بھی بہت زیادہ افراد ہیں, معاویہ رضی نے بھی دیکھا کہ ادھر بھی بہت زیادہ افراد ہیں. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اے عمرو بن عاص, دیکھ یار لڑائی کریں گے, بندے ان کے بھی فوت ہونے ہیں, بندے ہمارے بھی فوت ہونے, پیچھے بچے رہ جائیں گے, عورتیں رہ جائیں گی, یتیم رہ جائیں گے, تو ان کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ہم لڑائی نہیں کرنا چاہتے. حضرت معاویہ رضی اللہ نے یہ بات عمرو بن عاص رضی اللہ سے کی. پھر انہوں نے دو قریشیوں کو کہا یار جاؤ ان کو جا کے سمجھاؤ کہ صلح کر لیں, نہ لڑائی کریں. جب وہ صلح کرنے کے لیے گئے, بخاری کا خلاصہ سنا رہا ہوں, تو انہوں نے آگے سے کہا کہ ٹھیک ہے ہم صلح تو کر لیتے ہیں, لیکن کیسے صلح ہوگی, کون ذمہ داری اٹھائے گا؟ انہوں نے کہا جی جو ذمہ داریاں ساڈیاں, صلح کراؤ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, وہ صلح ہو گئی. اب یہ صلح ہو گئی تو حضرت حسن رضی کے ذہن میں وہ حدیث بھی موجود تھی کہ میرا یہ بیٹا مسلمانوں کی دو جماعتوں کے درمیان صلح کروائے, تو حضرت حسن نے قربانی دیتے ہوئے صلح کروائی. تو یہ بات ٹھیک ہے, لیکن اب اس کے اندر نا اپنی طرف سے شرطیں ایڈ کی جاتی ہیں. اپنی طرف سے شرط, مثلا اپنے بعد آپ کسی کو جانشین نہیں بنائیں گے, یہ اپنی طرف سے ایڈ, یہ انہوں نے کہا ہی نہیں, یہ اس کے اندر ہے ہی نہیں, تو یہ اپنی طرف سے ایڈ کر دی گئی ہے. جو ہمارا حصہ مارا ہوا ہے وہ واپس کریں گے, یہ ہے ہی نہیں, نہ انہوں نے مارا نہ انہوں نے واپس کرنے کی بات کی. تو یہ اس طرح کی باتیں اپنی طرف سے لگا کر اس شرطوں میں داخل کرتے ہیں, تو ایسی کوئی شرط کتاب و سنت سے ثابت نہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.